عليكم حضور. وعليكم السلام. عليا هنا هنا حضور نماز میں حرکت کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. حرکت کی حرکت مطلب ادھر ادھر ہاتھ مارنے کی اجازت نہیں ہوتی. نماز میں حرکت تو کرتے ہیں. وہ تو کرتے ہیں حضور, اس کا مطلب وہ کس حرکت کی؟ نماز سے ہٹ کے حرکت, ادھر ادھر دیکھنے ہیں, ادھر ادھر دیکھنے. تو اگر کسی کا موبائل فون غلطی سے آن رہ جائے اور نماز میں نماز کے دوران کوئی فون آ جائے تو کیا وہ فون بند کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اگر قریب پڑا ہو تو ہاتھ مار کے بند کر دینا چاہیے. میرے پاس بھی ایک لطیفہ ہے. ہے بہت مزیدار بات ہے. ایک مرتبہ تو مزے ہیں. ایک مرتبہ ملا نصیر الدین ایک ہوٹل میں بیٹھے اور شیخی بگاڑ رہے تھے اور لوگوں ان کی باتیں بہت توجہ سے سن رہے تھے. توجہ سے ملا نے لوگوں سے کہا, میں اندھیرے میں اتنا ہی صاف دیکھ لیتا ہوں جتنا دن کے اجالے میں. کسی نے پوچھا, ملا پھر رات کو آپ چراغ لے کر کیوں چلتے ہیں؟ ملا نے جواب دیا, چراغ اس لیے لے کر چلتا ہوں کہ دوسرے لوگ مجھ سے نہ ٹکرائیں. اچھا یہ بھی